سر دکان سے باہر 3 فٹ ہے، 3 فٹ پر لائٹ ہے سر۔ اچھا یہ ان کے ہاتھ کا لکھا ہے، حاضر ایوان صاحب کے ہاتھ کا لکھا ہے۔ یہ ایک دفعہ چوری ہو گیا تھا، پھر خواب میں آئے ہیں تو افغانستان بارڈر سے پکڑے اس کو۔ اچھا جی، ان کے خواب میں کسی کے آئے کہ وہاں لے جا رہے ہیں، نکال رہے ہیں اس کو وہاں پہ۔ نہیں سر، آپ اور سیاسی ایکٹیو ممبر نہ ہونا، پراپرٹی ڈیلر نہ ہو، کرمنل ریکارڈ نہ ہو اور بیک گراؤنڈ ٹھیک ہو۔ بالکل سر، بالکل۔ تمام مشران میں سے، آپ سب میں سے کوئی بندہ بھی یہ درخواست دے سکتا ہے کہ میں موٹیویٹڈ ہوں اور میں ڈی آر سی کا ممبر بننا چاہتا ہوں۔ ہم اس پہ پہلے سے کام کر رہے ہیں، بالکل سر، آلریڈی شروع کروایا ہوا ہے۔ انشاءاللہ چند ہی دنوں میں ہم چاہیں گے کہ ڈی آر سی کی تشکیل نو کی۔ السلام علیکم جی، سب کو بہت بہت سلام۔ تو آٹھ کے مشران تاجر برادری کے عہدے داران، نمائندگان، سماجی مذہبی حمایتین، ہمارے میڈیا کے دوست بھائی اور کوہاٹ کے غیور دوستوں بھائیوں، السلام علیکم۔ مجھے انتہائی خوشی ہے کہ میں یہاں پہ آپ سب کے درمیان میں موجود ہوں اور مہمان میں نہیں ہوں، مہمان آپ لوگ ہیں۔ جب ہم کے پی پولیس میں تبدیلی کی بات کرتے ہیں
تو جو 100-150 سال کی ہسٹری ہوتی ہے وہ کوئی ایک رات میں تبدیل نہیں ہو جاتی. میرے بورڈ کے اوپر جو ڈی پی او کا بورڈ ہے, پہلا ایس پی 1900 میں, سن 1900 میں یہاں پہ پہلا ایس پی تعینات ہوا, یعنی 120 سال پہلے. تو جو تاریخ ہوتی ہے, جو ہسٹری ہوتی ہے, جو کلچر ہوتا ہے, جو کسی بھی بڑے ادارے کی کام کا طریقہ کار ہوتا ہے, یہ کوئی ایک ہی رات میں ایک کاغذ کے سائن کر دینے سے تبدیل نہیں ہوتا. تو پھر تبدیلی کیا ہے؟ تبدیلی اصل میں جسے ہم کے پی پولیس میں کہتے ہیں, وہ ایک ذہن کی تبدیلی ہے کہ ہم نے پولیس کو عوام کے سامنے جواب دہ کرنا ہے. ایکسیسبلٹی عام آدمی کی, یعنی پہنچ, وہ ڈی پی او تک, ڈی ایس پی تک, تھانے کے لیول پہ وہ پڑھانی ہے. مسائل کے حل میں مشران کو انوالو کرنا ہے, جیسے کہ مسالتی کونسل وغیرہ ہیں. کن چیزوں پہ پولیسنگ کی ضرورت ہے وہ بھی نمائندگان سے, مشران سے, یوتھ سے, جوانوں سے پوچھ کے چلنا ہے, جیسے کہ پی ایل سی ہے, لیزان کونسلز, رابطہ کمیٹیاں. تو خود جا کے لوگوں سے ملنا ہے, میل جول میں اضافہ کرنا ہے, تاکہ آپ ان کے مسائل کو ان کے منہ سے سن سکیں. مجھے بھی اب خیبر پختونخوا میں 10 سال ہو چکے ہیں. میرا خیال ہے کہ اس حد تک, کافی حد تک تبدیلی آئی ہے. میں کوئی بہت لمبے چوڑے دعوے کرنے والا آدمی نہیں ہوں. اس کی بدعنوانی کی شکایات تھیں, ان پہ ایکشن لینے کی رفتار بھی بہت زیادہ ہے. جتنے پچھلے 5 سال میں ڈپارٹمنٹل ایکشنز لیے, این ٹی ایس کا ٹیسٹ پاس کیے بغیر مجھے سپاہی بھرتی ہو کے دکھائے. تو چونکہ ہماری انٹیک جو ہم بھرتیاں کرتے ہیں وہ غیر سیاسی ہیں, 100% میرٹ پہ ہیں. جب میں کہتا ہوں 100% میرٹ پہ ہیں, تو مجھے اس بات کی سمجھ ہے کہ ایٹا یا این ٹی ایس بھی اسی ملک کی ایجنسی ہے. غلطیاں کوتاہیاں ہو سکتی ہیں, لیکن بالعموم, عمومی طور پہ آپ 95-97-98% کہہ لیجئے کہ وہ میرٹ پہ ہوتے. پھر ان کی ٹریننگ کے جو نظام, بطور شہری ہے تو بطور شہری میرا جواب ہے کہ نہیں, سب کچھ 100% ٹھیک نہیں ہے, اور بہت بہتری کی, بہت امپروومنٹ کی گنجائش ہے جس پہ کام کیا جانا چاہیے, اور انشاءاللہ اس میں کام ہو. جہاں تک پولیس کے عوام سے رویے کی بات ہے, اس میں انسپیکٹر جنرل ہو یا ڈپٹی انسپیکٹر جنرل ہو, آر پی او صاحب ہوں, میں ہوں, ہمارا پرنسپل بہت ہی سادہ سا ہے کہ بدنیتی نہیں ہونی چاہیے. غلطی کوتاہی ہم سب سے دن میں ہوتی ہے, کاروبار والوں سے بھی ہوتی ہے, مجھ سے بھی ہوتی ہے, سب سے ہوتی ہے. غلطی کوتاہی ایک طرف, وہ بھی ایسی غلطی کوتاہی جس میں کسی کی جان یا مال کا خطرہ ہو, اس کے لیے بھی قانون موجود ہے اور ہم کاروائی کرتے ہیں. کہ بدنیتی نہیں تھی,
اس نے سڑک پہ کچھ یہ سور آ گئے تھے جو کہ لوگ اسے ڈر کے بھاگ رہے تھے، دو تین موٹر سائیکلیں بھی گری ہیں، تو اس نے چونکہ اس کے پاس ہتھیار تھا فائر کیا، تو بدنیت تھی نہیں تھی، اس کے باوجود بھی میں نے اس کو معطل کیا اور اس کو میجر پنشمنٹ بھی دی، بڑی سزا، کیونکہ یہ وہ غلطی کوتاہی ہے جس میں کسی کی جان جا سکتی تھی چاہے بدنیت ہی نہیں ہے، لیکن غلطی کوتاہی پہ جب بھی میں کارروائی کروں گا تو میں یہ بھی سوچوں گا کہ یہ میں بھی کر رہا ہوں۔ بدنیت ہی ایک ایسی چیز ہے جو میں چاہوں گا کہ آپ سب لوگ میرے نوٹس میں لے کے آئیں، اس پہ زیرو ٹالرنس ہے، اس پہ کسی قسم کی کوئی معافی نہیں ہے۔ نہ کرے جو بھی مسئلہ مسائل ہے، جو اجتماعی مسائل ہیں، وہ براہ کرم جو بھی آپ میں سے تمام میرے لیے قابل عزت ہیں جو بھی بات کرتا ہے اس کو ریپیٹ نہ کریں، میں ہر ایک کا فردن فردن جواب دوں گا، اور جو انفرادی مسائل ہیں وہ اس کے بعد آپ مجھ سے انفرادی طور پہ مل کے ڈسکس کریں۔ ڈھیرا مہربانی، میں چاہوں گا کہ اب آپ سب بات کریں۔